السلام عليكم ورحمة الله. ਤੁਸੀਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਚੰਗੇ ਬੰਦੇ ਸ਼ੇਰ ਬਹਾਦਰ ਬੰਦੇ ਬੈਠੇ ਤੇ ਦੋਸਤ ਨੇ ਕਿਹਾ ਚੰਗੇ ਤੁਸੀਂ ਸਬੂਤ ਦਿਓ ਅਸੀਂ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਰਹਿਮਤੁਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਹਿਮਦ ਹੋ ਉਸਲੀ ਗਲਾ ਰਸੂਲ ਕਰੀਮ ਅਮਾ ਬਾਦ ਫਾਊਜ਼ ਬਿੱਲਾਹ ਮਿਨ ਸ਼ੈਤਾਨ ਰਜੀਮ ولكن رسول الله وخاتم النبيين اللهم صل على محمد وبارك وسلم وسلم عليه صاحب ایکو تیری نام کا ناز کیوں نہ کریں آپ سے نسبت والے नाज क्यों ना करें आपसे नुसरत वाले नाज क्यों ना करें आपसे नुसरत वाले जब लोग हमें कहते हैं खत्म नबूवत वाले सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह जिनको है खत्म नबूवत की हिफाजत का जनून अल्लाह की कसम यही लोग हैं किस्मत वाले हर किस्म की हम्द और सना उस रब्बे कायनात के लिए जो सदा बहार बादशाह है जब कोई नहीं था तो मेरे अल्लाह की जात थी और जब कोई नहीं होगा तो मेरे अल्लाह की जात होगी उसकी ना कोई इब्तदा है और ना कोई उसकी इंतहा है वो सदा से रहेगा सदा से है सदा रहेगा अनगिन और लातदाद दुरूद व सलाम इमाम आजम قائد اعظم مرشد اعظم محبوبنا وحبيبنا وحبيب ربنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم کی ذات قدس پر الحمدللہ آج کا یہ پروگرام تاجدار ختم نبوت کانفرنس कहो सल्लल्लाहु सारे मोहब्बत से कहो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके मसाई कावश करने वाले हमारे भाई इमरान अतीक साहब और शेख की जीनत अमीर जिला डोबा मोहतरम भाई आलमगीर साहब हाफिज अब्दुल सत्तार साहब मौलाना शहजाद मदनी साहब मौलाना हबीबुर रहमान साहब मौलाना सलीम साहब माशाल्लाह दोस्तों के कई के नाम नहीं मुझे इलम बहरहाल सब यहाँ अल्लाह की तौफीक से रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत लेकर तशरीफ लाए हैं 15-20 मिनट टाइम है सिर्फ एक पैगाम देना चाहूंगा रब्बे कायनात ने आपके और मेरे पीर मोहम्मद पूछना चाहिए मस्जिद को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस कायनात में आखिरी रसूल बनाया है अकीदा खत्मे नबूवत आप इस तरह समझे तवज्जो मेरी तरफ सारे गौर से चंद लम्हात बात सुनिएगा मुर्शिद पाक इस कायनात में आखिरी रसूल है आपकी बीवियां हमारी माएं उम्महातुल मोमिनीन आखिरी उम्महातुल मोमिनीन है आपके सहाबा
आखिरी सहाबा है, आपकी उम्मत आखिरी उम्मत है, कुरान और हदीस आखिरी शरीयत है, आपका शहर मदीना आखिरी मदीनतुर रसूल है, और इस कायनात के अंदर मसाजिद तो हजारों हैं, लेकिन मस्जिद नबवी आखिरी मस्जिद नबवी है। इसलिए अल्लाह ने सारी कायनात का निशान बना के ये बात बतला दी है कि मैं सारी कायनात का खुदा हूँ और मेरा मोहम्मद सारी कायनात का मुस्तफा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और हुजूर ताजदार खत्मे नबूवत सिर्फ दुनिया पे आके नहीं बने, बल्कि आलम अरवा के अंदर आका अलैहि सलाम ताजदार खत्मे नबूवत थे, और आलम दुनिया के अंदर मेरे आका ताजदार खत्मे नबूवत थे, आलम बरजख के अंदर आका ताजदार खत्मे नबूवत है, आलम महशर के अंदर मेरे आका ताजदार खत्मे नबूवत होंगे। तो फरमाइए मेरे आका अलैहि सलाम ने इरशाद फरमाया, अगर पूरी तवज्जो हो तो हदीस पैगंबर की सुनिए, मुझे अल्लाह ने उस वक्त ताजदार खत्मे नबूवत लिखा जब अभी आदम मट्टी और रूह के दरमियान थे। आइए जरा तवज्जो फरमाना, मैं तो इससे कहूंगा आसमान की रिफत से पहले, जमीन को बिछाने से पहले, फूलों को महकाने से पहले, हवा को चलाने से पहले, और जनाब फजा को बनाने से पहले, सितारों को चमकाने से पहले, सूरज को ज़िया बख्शने से पहले, और चांद को रोशनी अता करने से पहले, सारी कायनात के निजाम से पहले रब्बे कायनात ने अगर अपने बाद किसी का मुकाम लिखा है तो अपने महबूब मोहम्मद का लिखा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसलिए हम बात कहते हैं, गली गली नगर नगर कहते हैं, इस कायनात के अंदर आखिरी रसूल मेरे मुस्तफा है। आइए कुरान ने इस बात पे कहा, फरमाया वला के रसूल अल्लाह व खातम नबीजीन, अर्श वाले ने कहा वो जो सिलसिला नबूवत आदम से चला मेरे महबूब पे खत्म हो गया। दूसरी आयत फरमाया वल्लजीना वल्लजीना यूमिनूना बिमा उनसिला इलैही वमा उनसिला मिन कबली, फरमाया पहले जितनी भी शरीयतें और अंबिया हैं उनकी तस्दीक कर दो, मेरे मोहम्मद पे रिसालत खत्म हो गई। और तीसरी आयत फरमाया फला व रब्बी का ला यूमिनून, फरमाया हत्ता युहक्किमून का फीमा शजर बैनहुम, पैगंबर समा की अदालत की कसम, अदालत का निजाम जब चलाना था अल्लाह ने अपनी किबरियाई की कसम उठाई, इसलिए अपनी किबरियाई की कसम उठाई, कहा दुनिया वालों ना मेरी रबूबियत खत्म होगी ना मोहम्मद की खत्मे नबूवत खत्म होगी। अल्लाह ने यहाँ कसम उठाई कि मुझे कुरान की कसम है तो मेरे रसूलों में से है, मेरे अल्लाह अगर तू कसम ना भी उठाता तो हमें यकीन था वमन अस्तक मिनल्लाहि हदीसा, क्योंकि तेरी बात हर लिहाज से सच्ची बात है, अल्लाह तूने कसम क्यों उठाई और फिर कुरान की अपनी कलाम की कसम क्यों उठाई। अर्श वाले ने कहा फरमाया कायनात वालों जब कुरान मेरा कलाम है, मैंने अपने कलाम की कसम इसलिए उठाई है कि कलाम का ताल्लुक साथ के साथ होता है, मेरी साथ भी बाकी रहेगी, मेरी कलाम भी बाकी रहेगी, और मेरे महबूब मोहम्मद की रसालत भी बाकी रहेगी। और आइए तीसरी आयत की तरफ पढ़िए, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लून अलन नबी या अय्युहल्लजीना आमनू सल्लू अलैहि व
وسلم و تسلیما ہر بندہ ہر گروہ اسلام کا قائل ہے کہ درود و سلام کا فیض جاری ہے مشرق والے مغرب والے شمال جنوب والے زمین و آسمان والے درود و سلام کا احترام کرتے ہیں کہتے ہیں اس کا فیض جاری ہے جب درود و سلام کا فیض جاری ہے تو پھر محمد کی رسالت بھی بولو ذرا محمد کی رسالت بھی کہو صلی اللہ علیہ وسلم آئیے صرف تین حدیثوں مبارکہ پیغمبر سما نے کہا خود سن تو الانبیاء بسن تین اللہ نے مجھے چھ فضیلتیں ایسی عطا فرمائی ہیں لم یوتہن احد قبلی جو مجھ سے پہلے کسی نبی کے حصے میں نہیں آئی اللہ نے مجھے جامع کلمات دیے اللہ نے مجھے فرمایا تو صرف تو بے روم مسیرہ تشہد اتنا روم دیا کہ ایک مہینے کی مسافت پہ بیٹھا دشمن میں محبت سے ڈرتا ہے فرمایا اللہ نے میرے لیے جناب روح سبیل کو عبادت گاہ بنا دیا میرے لیے مال غنیمت کو حلال کر دیا اور مجھے شام پہ معاشر بنایا پہلے نبی خاص کر قوموں کے نبی بن کے آئے وہ کوئی سو الگ سکھات عام میں ساری دنیا کے لوگوں کا نبی بن کے آیا یہاں صرف لوگوں کا تذکرہ ہے اور دوسری حدیث سنیے آقا فرماتے ہیں اور سر تو الگ خل کی کافا میں ساری مخلوق کا نبی بن کے آیا میرے مصطفیٰ آسمان کے بھی نبی ہیں زمین کے بھی نبی ہیں میرے مصطفیٰ ہوا فضا کے بھی نبی ہیں درندوں پرندوں چرندوں کے بھی نبی ہیں نباتات جمادات کے نبی ہیں بلکہ کائنات کا وہ ذرہ ذرہ نہیں جو میرے مصطفیٰ کی رسالت کو نہیں مانتا فرمایا وخودی ما بین نبیشون اللہ نے مجھے بنا مجھ پر نبوت کا سلسلہ ختم کر دیا دوسری حدیث سنیے جس کے آخری الفاظ یہ ہیں فرمایا تیسری حدیث سنیے میرے آقا علیہ السلام نے شان فرمایا جب میرے پیغمبر کے سامنے 1,00,000 صحابہ کھڑے تھے اور 1,00,000 صحابہ کے سامنے میرے آقا نے فرمایا یا ایھا الناس اے لوگو انا خاتم النبیین فرمایا میں آخری نبی ہوں اور انتم آخر الامم تم آخری امت ہو میرے مصطفیٰ آخری نبی ہے اور اجناب یہ آخری امت ہے ختم نبوت کا تحفظ ضروری کیوں ہے آج میں اس دنیا کے اندر آج تو سست ہو گیا آج تیرے اندر سستی آ گئی آج تو ذمہ دار ہے آج تو جناب تاجر ہے ٹیچر ہے استاد ہے حاکم ہے محکوم ہے تیرے پاس ٹائم نہیں لیکن تیرے محبوب آقا تیرے جناب روحانی بابا محمد کی ختم نبوت پہ ڈاکرتی ہوئی قادیانیت نے لکھا لکھا کہ محمد شکل میں دوبارہ آ چکے ہیں میرے مصطفیٰ کی توہین کی آج تیری اور میری ماں سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہا کا مقام گراتے ہوئے اپنی کتاب کے اندر لکھا کہ مرزا کی بیوی آج خدیجہ الکبریٰ ہے نعوذ باللہ من ذالک اور حکیم نور الدین کو لکھا یہ ابو بکر صدیق ہے انہوں نے جناب جناب نے حضرت عمر فاروق کی توہین کرتے ہوئے لکھا بشیر الدین معمول آج کا عمر فاروق ہے آئیے میرے بھائی مرزا کی بیٹی کو فاطمہ الزہرا کہا اور اپنی کتاب تذکرہ کو انہوں نے قرآن کہا آج امہ مصطفیٰ سو رہی ہے تب تو جناب نبی پاک کی ختم نبوت پہ ڈاکہ زنی ہوئی شریعت پہ ڈاکہ زنی ہوئی اور جو لوگ حضور کی ختم نبوت کا دفاع کرتے ہیں عرش والا ان کا ساتھ دیتا ہے عرش والا ان کا بولو اس کے ساتھ آخری بات توجہ سے سنیے میرے مصطفیٰ علیہ السلام کا اللہ اللہ ابھی رحلت کا زمانہ قریب ہے ادھر اسود انسی اور بھی بڑے لوگ اسود انسی مسلمہ کا صاحب اور جیسے مرزا قادیانی مسلمہ پنجاب ہے اس وقت کا مسلمہ کا صاحب اور اسود انسی یہ میرے مصطفیٰ کی ختم نبوت پہ ڈاکہ زنی کرتے ہوئے یہ جناب کو نبوت کا اعلان کرتا ہے اور ادھر ایک میرے مصطفیٰ کا ماننے والا اس کا نام ابو مسلم خولانی ہے عبداللہ بن صام اس کا اصل نام ہے یہ جناب بڑی جرأت سے کہتا ہے میں تیری نبوت کو نہیں مانتا تو جھوٹا قصاب ہے میں تیری بات کو نہیں مانتا
گئے، اس آگ کے اوپر رکھا گیا، دہکایا گیا، اس کے اندر اس کے نیچے آگ جلائی گئی۔ جب تیل آگ کی طرح ہو جاتی ہے، ابو مسلم غزالی کو اس کے اندر پھینک دیا جاتا ہے تاکہ یہ جل جائے، یہ سڑ جائے۔ اور جو میری نبوت کا انکار کرتا ہے اس کی سزا یہ ہے۔ لیکن حیرت کی بات یہ ہوئی کہ اللہ نے اس جلتی ہوئی تیل سے اپنے نبی کے غلام کو زندہ بچا دیا، اس غلام کو زندہ بچایا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے سنا کہ یمن کے اندر اس طرح ایک واقعہ ہوا ہے، اور یہ اسود انسی کے جتنے پیروکار تھے بڑے حیران ہوئے، کہنے لگے اسود انسی سے کہ جلدی سے اسے اپنے یمن سے نکال دو، کیونکہ تو اس کا کچھ بگاڑ نہیں سکا، لوگ تیرے اوپر اعتماد چھوڑ دیں گے۔ اس کو جلا وطن کر دیا گیا۔ جلا وطن ہو کر مدینہ منورہ حسین بطالوی نکلے۔ آئیے عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ